سٹی ٹریفک پولیس محفوظ سفر یقینی بنانے میں پیش پیش، چلڈرن ہسپتال میں آگاہی سیمینار کا انعقاد، مہمان خصوصی سی ٹی او کیپٹن ریٹائر لیاقت علی سمیت ڈی ایم ایس پروفیسرز اور پیرامیڈیکل سٹاف نے شرکت کی۔ چلڈرن ہسپتال کے عملے کی جانب سے سی ٹی او لاہور کو استقبالیہ گلدستہ پیش کیا گیا۔ سی ٹی او لاہور کا کہنا تھا کہ روڈ سیفٹی کی اہمیت ڈاکٹر سے بہتر کوئی نہیں جانتا، کیونکہ حادثات ہونے کی صورت میں سب سے زیادہ بوجھ ہسپتالوں پر پڑتا ہے۔ حادثات میں کمی سے ہسپتالوں میں غیر ضروری رش کم ہوگا۔ ٹریفک رولز کو انفورسمنٹ کے ذریعے اور سختی کی بجائے ان کو اویئرنیس کے ذریعے لوگ فالو کریں، اسی سلسلے کی ایک یہ کڑی تھی، اور آج الحمدللہ ہم نے یہاں پہ جو ڈاکٹر سے اور پیرامیڈیکل سٹاف سے بات کی، ڈیفینیٹلی اٹ ول ہیو این امپیکٹ انشاءاللہ۔ اے ایم ایس چلڈرن ہسپتال کا کہنا تھا کہ روڈ سیفٹی قوانین سے متعلق آگاہی اور عمل درآمد سے ٹریفک حادثات میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ کیمرامین محمد بلال کے ساتھ سرفراز خان، لاہور نیوز۔